जीत का सब खुमार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है। इस्तकबाल है नाजरीन आप सभी का देहात की आवाज में, मैं आपके साथ मोहम्मद इरशाद। आइए दोस्तों, इमरान प्रतापगढ़ी की एक बेहतरीन नज़म सुनते हैं। नज़म सुनने से पहले गुजारिश है दोस्तों, वीडियो को लाइक नहीं किए तो लाइक कीजिए, और चैनल में पहली बार विजिट किए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। वो एक बार एक एनसीसी का बच्चा इंटरव्यू देने गया, तो सामने बैठे हुए टीचर ने उससे कहा, ये बताओ अगर तुम जंगल में जा रहे हो और सामने शेर आ जाए तो क्या करोगे? तो बच्चे ने कहा, मैं पेड़ पे चढ़ जाऊंगा। तो टीचर ने कहा, ये बताओ अगर तुम नदी पार कर रहे हो और शेर आ जाए तो क्या करोगे? तो उसने कहा, मैं पेड़ पे चढ़ जाऊंगा। तो टीचर ने कहा, यार तुम हर जगह पेड़ ला दे रहे हो, नदी में पेड़ कहां से आ जाएगा? तो बोला, आप भी तो हर जगह शेर ला दे रहे हो। तो ये सिलसिला न चले, उसके लिए जरूरी है कि आप उस मूड में आए कि शायर और सामीन के बीच में कोई दीवार न रहे। मैं यहाँ आपके बीच में मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बन के नहीं खड़ा हूँ, बतौर शायर खड़ा हूँ, और मैं चाहता हूँ शायर अपनी आवाम से, अपने चाहने वालों से जिस तरह गुफ्तगू करता है, वो मूड मुझे दिखाई पड़ना चाहिए, सुनाई पड़ना चाहिए। मैं पढ़ता हूँ एक मतला और एक शेर। बहुत उम्दा, बहुत कि जीत का सब खुमार जाता है। मेरे शायर दोस्त भी काफी दिन बाद आज मिल रहे हैं। मोइन शादाब साहब, अंजुम अप्पी, माजिद भाई, अबरार काशिफ साहब, सज्जाद झंझट साहब, बाकी जो बच गए हों, चिचा सलीम हमारे बीच में नहीं रहे, यहाँ से चले गए हैं शायद, वो नजर नहीं आए मुझे। जिंदा हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूँ, अल्लाह उनकी उम्र बहुत लंबी करे, वो बड़े शानदार आदमी हैं। बस देखो, एक बात आपसे कहना चाहता हूँ, मुझे नामपल्ली में खड़ा हूँ ना, थोड़ा सा चूक गए आज आप लोग। अगर थोड़ा सा ना चूके होते तो आज हमारे बीच में एक कैबिनेट मिनिस्टर बैठा हुआ होता। बस थोड़ा सा चूक गए आप लोग, बस थोड़ा सा चूक गए, ये चूक हो गई। चलिए, अल्लाह कुछ बेहतर करेगा। जीत का सब खुमार जाता है, जीत का सब खुमार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है, वक्त नशा उतार जाता है। और हैदराबाद वालों, क्या बात, जान जाती है सच अगर बोलूं, जान जाती है सच अगर बोलूं, जान जाती है सच अगर बोलूं, चुप रहूं तो वकार जाता है, चुप रहूं तो वकार जाता है। और आएगा मेरा खून नहीं जाता। दुनिया के इस कोने से दुनिया के उस कोने तक निशाने पर हम खड़े हैं, लेकिन एक शेर पढ़ता हूं हैदराबाद वालों कि राएगा मेरा खून नहीं जाता, राएगा मेरा खून नहीं जाता, राएगा तेरा वार जाता है, राएगा तेरा वार जाता है। और तेरी फिरौनियत भी देखेगी। क्या बात अब तक जो लोग खामोश हैं, मैं उन्हें भी पुकारता हूं और शेर पढ़ता हूं कि तेरी फिरौनियत भी देखेगी, तेरी फिरौनियत भी देखेगी, कौन दरिया के पार जाता है, कौन दरिया के पार जाता है। और आ जाए, अब तो आ जाए आसमां से मदद। मेरी इस दुआ में शामिल होइएगा कि अब तो आ जाए आसमां से मदद, अब तो आ जाए आसमां से मदद, अब तो
صبرو قرار جاتا ہے، اب تو صبرو قرار جاتا ہے۔ میں آسمان سے مدد کے لیے پکار رہا ہوں، تو میرا دل کرتا ہے میں اس ملک کے لیے ایک نظم پڑھوں۔ آئیے دوستو، نظم سننے کے بعد بہشتی زیور کتاب سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے عادات و مزاج کا بیان سنتے ہیں۔ اور بعض روایات میں یہ بھی آیا ہے بسند عبد الرزاق کہ حضرت انس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ جب کبھی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے بعض گھر والے دعوت کرتا، آپ اس سے بھی عذر نہ فرماتے، زبان سے کوئی بیکار بات نہ نکلتی، سب کی دلجوئی کرتے، کوئی ایسا برتاؤ نہ فرماتے جس سے کوئی گھبراوے، ظالم موذیوں کی شرارت سے خوش تدبیری کے ساتھ اپنا بچاؤ بھی کرتے، مگر ان کے ساتھ اسی خندہ پیشانی اور خوش اخلاقی کے ساتھ پیش آتے۔ آپ کے پاس حاضر ہونے والوں میں اگر کوئی نہ آتا تو اس کو پوچھتے، ہر کام کو ایک قاعدے سے کرتے، یہ نہیں کہ کبھی کچھ کر دیا کبھی کسی طرح کر لیا۔ جب اٹھتے خدا کی یاد کرتے، جب بیٹھتے خدا کی یاد کرتے، جب کسی محفل میں تشریف لے جاتے، جہاں تک آدمی بیٹھے ہوئے ہیں اس کے کنارے بیٹھ جاتے، یہ نہیں کہ سب کو پھاند کر بڑی جگہ جا کر بیٹھیں۔ اگر بات کرنے کے وقت کئی آدمی ہوتے تو باری باری سب کی طرف منہ کر کے بات کرتے، یہ نہیں کہ ایک طرف توجہ ہے دوسروں کو دیکھتے بھی نہیں۔ سب کے ساتھ ایسا برتاؤ کرتے کہ ہر شخص یوں سمجھتا کہ مجھے سب سے زیادہ چاہتے ہیں۔ اگر کوئی پاس آ کر بیٹھتا یا بات شروع کرتا، اس کی خاطر رکے بیٹھے رہتے، جب پہلے وہی اٹھ جاتا تب آپ اٹھتے۔ آپ کے اخلاق سب کے ساتھ عام تھے، گھر میں جا کر مسند تکیہ لگا کر بیٹھتے تھے، گھر کے بہت سے کام اپنے ہاتھ سے کر لیتے، کہیں بکری کا دودھ نکال لیتے، کہیں اپنے کپڑے صاف کر لیتے، اپنا کام اکثر اپنے ہاتھ سے کر لیا کرتے۔ کیسا ہی بڑے سے بڑا آدمی آپ کے پاس آتا، اس سے بھی مہربانی کے ساتھ ملتے، اس کی دل شکنی نہ فرماتے۔ غرض سارے آدمیوں سے زیادہ آپ ہی خوش اخلاق تھے۔ اگر کسی سے کوئی ناپسند بات ہو جاتی تو کبھی اس کے منہ در منہ نہ جتلاتے، نہ طبیعت میں سختی تھی اور نہ کبھی سختی کی صورت بناتے، جیسے بعضوں کی عادت ہوتی ہے کہ کسی کے ڈرانے دھمکانے کو جھوٹ موٹ غصے کی صورت بنا کر ویسی ہی باتیں کرنے لگتے ہیں۔ نہ آپ کی عادت چلانے کی تھی، جو کوئی آپ کے ساتھ برائی کرتا آپ کبھی اس کے ساتھ برائی نہ کرتے بلکہ معاف اور درگزر فرما دیا کرتے تھے۔ کبھی اپنے ہاتھ سے کسی غلام کو، خدمتگار کو، عورت کو، بلکہ کسی جانور تک کو بھی نہیں مارا، اور شریعت کے حکم سے سزا دینا اور بات ہے۔ اگر آپ پر کوئی زیادتی کرتا تو اس کا بدلہ نہ لیتے، ہر وقت ہنسمکھ رہتے اور ناک منہ نہ چڑھاتے، اور یہ مطلب نہیں کہ بے غم رہتے، کیونکہ اوپر آ چکا ہے کہ ہر وقت غم اور سوچ میں رہتے۔ مزاج بہت نرم تھا، نہ بات میں سختی، نہ برتاؤ میں سختی، نہ بے باکی تھی کہ جو چاہا پھٹ سے کہہ دیا، نہ کسی کا عیب بیان کرتے، نہ کسی چیز کے دینے میں دریغ کرتے۔ ان خصلتوں کی ہوا بھی نہ لگی تھی، جیسے اپنی برائی کرنا، کسی سے بحث نہ بحثی کرنا، جس بات میں کوئی فائدہ نہ ہو اس میں لگتا، نہ کسی کی برائی کرتے، نہ کسی کے عیب کھود کڑید کرتے، اور وہی بات منہ سے نکالتے جس میں ثواب ملا کرتا ہے۔ کوئی باہر کا پردیسی آ جاتا اور بول چال میں پوچھنے یا کہنے میں بدتمیزی کرتا، آپ اس کی سہار فرماتے، کسی کو اپنی تعریف نہ کرنے دیتے، اور حدیثوں میں بڑی اچھی باتیں لکھی ہیں، جتنی ہم نے بتلا دی ہیں، اگر عمل کرو یہ بھی بہت ہیں۔ اب نیک بیویوں کے حال سنو۔ حضرت حوا علیہ السلام کا ذکر۔ یہ حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام کی بیوی اور تمام دنیا کے آدمیوں کی ماں ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنی کامل قدرت سے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام کی بائیں پسلی سے پیدا کیا، اور پھر ان کے ساتھ نکاح کر دیا، اور جنت میں رہنے کو جگہ دی، اور وہاں ایک درخت تھا اس کو کھانے کو منع کر دیا۔ انہوں نے غلطی سے شیطان کے بہکاوے میں آ کر اس درخت سے کھا لیا۔ اس پر اللہ تعالیٰ کا حکم ہوا کہ جنت سے دنیا میں جاؤ۔ دنیا میں آ کر اپنی خطا پر بہت روئیں۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی خطا معاف کر دی، اور پہلے حضرت آدم علیہ نبینا علیہ السلام سے الگ ہو گئی تھیں۔ اللہ تعالیٰ نے پھر ان سے ملا دیا، پھر دونوں سے بے شمار اولاد پیدا ہوئی۔ فائدہ:
बीवियों देखो, हजरत हव्वा ने अपनी खता का इकरार कर लिया, तौबा कर ली। बाज़ औरतें अपने कसूर को नबाया करती हैं और कभी अपने ऊपर बात नहीं आने देती, और ऐसी तो बहुत हैं जो गुनाह कर रही हैं, सारी उम्र करती रहती हैं, उसको छोड़ती नहीं, खासकर ग़ीबत और रस्मों की पाबंदी। बीवियों, इस खसलत को छोड़ दो, जो खता व कसूर हो जाए उसको फ़ौरन छोड़कर तौबा कर लिया करो। दोस्तों, वीडियो के आखिर में आपसे गुजारिश है, अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कीजिए और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए।